الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. خاص طور سے وہ مرحلہ جب ان کا باپ اپنی قوم کو سپورٹ کر رہا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا جائے لیکن اللہ عز وجل نصرہ علیہم لیکن اللہ تعالی نے ابراہیم علیہ السلام کی مدد کی قوم کے خلاف اور آگ سے کہا قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم ہم نے کہا کہ اے آگ ٹھنڈی ہو جا سلامتی والی ہو جا ابراہیم علیہ السلام پر سورة الانبیاء آیہ نمبر 69 اسی سے علماء کہتے ہیں کہ ٹھنڈی ہو جا کیا مطلب اتنی ٹھنڈی نہ ہو جا کہ برف بن جائیں ٹھنڈی ہو جا لیکن اس میں میرا بندہ ابراہیم کیا رہے سلامت رہے سمجھ میں آیا اچھا ثم اجاب اباہ علی کل ذلک الاسا لیکن وہ اپنے باپ کو اس حالت میں بھی کہتے ہیں قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا اس حالت میں بھی اپنے باپ سے کہہ رہے ہیں کہ میں اللہ تعالیٰ سے تمہارے لئے مغفرت چاہوں گا وَاعْتَذِلُكُمْ وَمَا تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ وَادْعُوا رَبِّي أَسَى أَلَّا أَكُونَ بِدُعَاءِ رَبِّي شَقِيًّا لیکن اپنی قوم سے وہ کیا ہو گئے الگ تھلگ ہو گئے اور لیکن دعا کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی قوم کو سارے لوگوں کو ہدایت دے فَقَابَلَ الْقَسْوَةَ بِاللُّطْفِ جو سنگ دلی باپ نے بدلائی ابراہیم علیہ السلام نے رحم دلی کا مظاہرہ کیا وَوَعَدَهُ بِدَوَامِ الْإِسْتِغْفَارِ لَهُ اور ساتھ ساتھ ابراہیم علیہ السلام میں کہہ رہے ہیں کہ میں استغفار کرتا رہوں گا اللہ سے تمہارے لیے فرگیونس معافی چاہتا رہوں گا عَسَىٰ أَن يَهْدِيَهُ اللَّهُ عَزَّ وَجَلْ ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے دے جیسے اس کا ذکر بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کیا رَبَّنَا اغْفِرْ لِي وَلِوَالِدَيَّ وَلِلْمُؤْمِنِينَ يَوْمَ يَقُومُ الْحِسَابِ یہ دعا ہمیشہ پڑھتے رہنا چاہیے انہوں نے کہا رَبَّنَا اغْفِرْ لِي یا اللہ مجھے بخش دے وَلِوَالِدَيَّ میرے پیرنٹس کو بھی بخش دے وَلِلْمُؤْمِنِينَ سارے مومنوں کو کیا کر ان کو بھی بخش دے یوم یقوم الحساب جس دن حساب و کتاب لیا جاتا ہے اسی طرح اور ایک جگہ ابراہیم علیہ السلام نے کہا وَغْفِرْ لِأَبِي إِنَّهُ كَانَ مِنَ الضَّالِّينَ میرے باپ کو بخش دے بے شک وہ گمراہ تھا خاص کر ماں باپ کے لیے ہمیشہ دعا کرنا چاہیے ماں باپ کا بدلہ تو ہم دے نہیں سکتے ہیں لیکن ان کے لئے دعا تو کر سکتے ہیں چاہے وہ زندہ ہوں چاہے وفات پا گئے ہوں زندگی میں تو زیادہ کرنا ہے مرنے کے بعد بھی اور زیادہ کرنا ہے وَذَلِكَ كُلَّهُ طَمْعًا فِي إِيمَانِهِ اس امید میں کہ وہ ایمان لانے لیکن جب ابراہیم علیہ السلام کو بتا دیا گیا کہ اب تمہارا باپ ایمان لانے والا نہیں ہے تو انہوں نے استغفار کرنا کیا کر دیا چھوڑ دیا جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید سورة التوبہ آیت نمبر 114 میں اللہ نے فرمایا وَمَا كَانَ اسْتِغْفَارُ إِبْرَاهِيمَ لِأَبِيهِ إِلَّا عَن مَوْعِدَةٍ وَعَدَهَا إِيَّا فَلَمَّا
تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. إذكي وهكذا كان وهكذا فقد كان إبراهيم عليه السلام في دعوته. إبراهيم علیہ السلام نے ایک نیکوکار بیٹے کی مثال پیش کی جو خیر چاہتے ہیں، اور آپ کا جو دعوتی منہج تھا اس میں نرمی تھی، شفقت تھی، نہ زبان میں سخت الفاظ تھے، زبان میں یا ابتی کہتے رہے، بڑے ادب کے ساتھ، وقار کے ساتھ، اچھے اسلوب کے ساتھ اپنے باپ سے بحث کرتے رہے. وَبَيَّنَ لَهُ فِي مُحَاوَرَتِهِ وَمُجَادَلَتِهِ بُطْلَانَ مَا هُوَ عَلَيْهِ مِنْ عِبَادَةِ الْأَصْنَامِ. لیکن ایسا نہیں ہے کہ بتوں کے خلاف آپ نے نہیں کہا، اچھے پیرائے میں کہا، لیکن ساتھ ساتھ بتوں کی غلطیاں بھی بتاتے رہے. بڑا مشکل کام ہے، ایک بت جن سے لوگوں کا اتنا اٹیچمنٹ ہو، اس بت کے تعلق سے آپ کہیں کہ یہ سب پتھر ہیں. آسان ہے؟ آسان ہے، بڑا مشکل کام ہے، بڑا مشکل کام ہے. لیکن بتا رہے ہیں، حقیقت یہی تھی کہ بتصفیح معبوداتی و تحقیر آلہتی بول رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ وہ کہہ رہے ہیں وما ذالک کلہ لم یستجیب له والدہ. لیکن ان تمام باتوں کے باوجود ان کے ابا مان رہے ہیں، نہیں مان رہے ہیں. تو بڑی سنگ دلی سے انہوں نے کہا کہ تمہاری ساری باتیں غلط ہیں، اگر تم باز نہیں آؤ گے تو ہم تمہیں پتھر سے مار مار کر ختم کر دیں گے. بالآخر ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ اور قوم کو چھوڑ کر کیا کر دیے، وہاں سے نکل گئے. تو یہ ابراہیم علیہ السلام کا انداز تھا. انشاءاللہ کل کے درس میں، اب تک کتنے انبیاء کا ہم پڑھے ہیں؟ نوح علیہ السلام، ہود علیہ السلام، صالح علیہ السلام، آپ سے مس ہو گیا، آپ لوگ ذرا لیٹ ہو گئے، صالح علیہ السلام، اور ایک اب پڑھا ابراہیم علیہ السلام. انشاءاللہ کل کے درس میں ہم پڑھیں گے یوسف علیہ السلام. ماشاءاللہ یوسف علیہ السلام وہ جیل کے داعی ہیں، جیل میں کیسے وہ دعویٰ کرتے تھے، کیسے ان کا اسلوب تھا، انشاءاللہ کل کے درس میں ہم سنتے ہیں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ایسا علم دے جو نفع بخش علم ہو، اور ایسا علم جس پر عمل کر کے ہم اللہ تعالیٰ کی جنت کو حاصل کر سکیں، اللہ تعالیٰ کے بندوں کو سیدھا راستہ بتلا سکیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کے علم میں برکت دے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. جو باتیں ہم پڑھ اور سن رہے ہیں، یہ دعوتی میدان میں کام کرنے والے داعیوں کے لیے بہت سود مند ہیں اور فائدہ دینے والی چیز ہے. گزشتہ درس میں ہم نے سنا کہ نوح علیہ السلام کی دعوتی زندگی کیسے تھی، اور پھر شعیب علیہ السلام کے بارے میں بھی، اور ہم نے ہود علیہ السلام کے بارے میں بھی سنا. اور آج کی اس درس میں جو بات ہے ہمارے ساتھ، خاص کر انبیاء کرام کے تعلق سے، کہ صالح علیہ السلام، صالح علیہ السلام یہ اللہ تعالیٰ کے ان انبیاء میں سے ہیں جن کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے. ان کی دعوت میں جو نرمی کا اسلوب تھا اس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے. صالح علیہ السلام اپنی قوم ثمود کی طرف بھیجے گئے، ایک اللہ تعالیٰ کی طرف ان کو انہوں نے دعوت دی اور بتایا کہ یہ سارے بت ہیں، ان کی عبادت نہیں ہونے چاہیے، ان کو چھوڑ دینا چاہیے، اس لیے کہ نہ کوئی نقصان ان سے ہوتا ہے نہ کوئی یہ فائدہ پہنچا سکتے ہیں. جیسے اللہ تعالیٰ نے
قرآن مجید میں بہت سارے جگہوں پر، خاص کر سورة العراف، اللہ تعالیٰ نے آیہ نمبر 73 میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ، ثمود کی طرف ان کے بھائی صالح علیہ السلام کو نبی بنا کر بھیجا گیا، انہوں نے کہا یا قوم، اے میری قوم، تم سب اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو، اس کے علاوہ کوئی تمہارا سچا معبود نہیں ہے، اور یہی وہ دعوت تھی جو سارے انبیاء نے اپنے قوم کو دی، جیسے سارے انبیاء نے ہی بات کہی، جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی وہ آیت سورة النحل آیت نمبر 36 میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرما دیا وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ فَمِنْهُمْ مَنْ هَدَى اللَّهُ وَمِنْهُمْ مَنْ حَقَّتْ عَلَيْهِ الضَّلَالَةُ فَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَانْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُكَذِّبِينَ. سورة النحل آیت نمبر 36 یہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ ہم نے جو بھی رسول بھیجے ہیں امتوں کی طرف، قوموں کی طرف، انہیں اس بات کا حکم دیا کہ وہ کہیں کہ یعنی اعبدوا اللہ، تم سب اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو، وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، طاغوت کی عبادت سے بچو. طاغوت کہتے کسے ہیں؟ کل ما عبد من دون اللہ، اللہ کو چھوڑ کر جس چیز کی بھی پوجا اور پرستش کرے وہ طاغوت ہے، جیسے یہاں انہوں نے بتایا وَكَمَا أَسْلَفْنَا فِي رِفْقِ هُود، ہود علیہ السلام نے جیسے اپنی قوم کے ساتھ نرمی کا برتاؤ کیا تھا، ہر نبی نے اپنی قوم سے ہی کہا یا قوم، اے میری قوم کے لوگ، تو یہی اسلوب سارے داعیوں کا ہونا چاہیے، سارے مشائخ کا، مولویوں کا، یا وہ لوگ جو اللہ کے دین کی طرف لوگوں کو بلاتے ہیں، وہ مدعو قوم کو اپنی قوم سمجھیں، یا قوم. فقد ناداہم صالح، صالح علیہ السلام نے بھی یہی کہہ کر اپنی قوم کو بلایا کہ وہ حق کی طرف واپس آ جائیں، سیدھے راستے کی طرف واپس آ جائیں. لیکن قوم نے ان کا مذاق اڑایا جیسے پہلے انبیاء کا مذاق اڑایا گیا تھا. اللہ کے نبی صالح علیہ السلام کی نبوت میں انہوں نے طعن و تشنیع کی، کبھی کہا کہ یہ تم جھوٹا دعویٰ کر رہے ہو، جیسے بہت سارے الزامات انہوں نے لگائے، جیسے آج کے زمانے میں ہم سارے دعات سے کہتے ہیں کہ داعیوں کو بھی ایسے چیزوں کا سامنا ہوتا ہے تو انہیں بے فکر ہونی چاہیے، انبیاء کو یاد کرنے چاہیے جن پر یہ سارے الزامات لگائے گئے، انہوں نے صبر کیا، جیسے صالح علیہ السلام کے ساتھ انہوں نے کہا کہ تمہاری بات جھوٹی ہے، تو مطلب یہ تھا کہ نبی کو کہہ رہے ہیں کہ تم جھوٹے ہو. اُلْقِيَ الذِّكْرُ عَلَيْهِ مِن بَيْنِنَا بَلْ هُوَ كَذَّابٌ أَشِرٌ، انہوں نے کہا کہ ارے یہ نبوت ہم سب کو چھوڑ کر تم ہی کو ملی، ایسے لگتا ہے کہ تم کذاب ہو. کذاب اس میں تفضیل ہے، یعنی بڑے جھوٹے ہو، کذاب ان اشر. کبھی صالح علیہ السلام جو اللہ تعالیٰ کے نبی ہوتے ہیں، بڑے بزرگ ہوتے ہیں، اللہ کے بڑے مقرب ہوتے ہیں، رسالت اور نبوت ایسے ہی لوگوں کو دی جاتی ہے، ان کے تعلق سے انہوں نے کہا تم تو جادوگر ہو، تمہارا یہ کام جادو کا کام ہے. قالوا انما انت من المسحرین، سورة الشعراء آیہ نمبر 153، انہوں نے کہا کہ یہ سب تمہارا جادو ہے. پہلے تو انہوں نے کہا کہ جھوٹ کہہ رہے ہو، پھر کہہ رہے ہیں کہ یہ سب جادو ہے، اور پھر صالح علیہ السلام ہیں، اللہ کے نبی ہیں، ان ساری چیزوں کا وہ جواب نہیں دے رہے ہیں، بڑی شفقت سے کہہ رہے ہیں نہ تو میں جھوٹا ہوں، نہ تو میں جادو کر رہا ہوں. انی لکم رسول امین، بے شک میں تو کھلا رسول ہوں،
امانت دار رسول ہوں، انی لکم رسول امین، میں تمہارے لیے امانت دار رسول ہوں، نہ میں جھوٹ بول رہا ہوں، نہ میں کوئی جادوگر ہوں کہ جادو کروں۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے سورۃ الشعراء آیہ نمبر 143 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور قوم اپنی بات کہہ رہی ہے، اللہ کے نبی اپنی بات کہہ رہے ہیں کہ نصیحت کر رہے ہیں، اور بار بار یہ کہہ رہے ہیں بِأَن يَتَّقُوا اللَّهَ وَحْدَهُ، کہ ایک اللہ تعالیٰ سے ڈریں، اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ کہیں یہ نہ سمجھیں کہ میں دنیا حاصل کرنے کے لیے یہ رسالت اور نبوت کا اعلان کر رہا ہوں، میں تو اللہ تعالیٰ سے ثواب چاہتا ہوں۔ جیسے انہوں نے کہا وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍ إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَىٰ رَبِّ الْعَالَمِينَ، میں تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا، میرا اجر تو اللہ تعالیٰ سے ہے جو سارے جہانوں کا رب ہے۔ تو سب سے زیادہ چیز جو رکاوٹ بنتی ہے آدمی کی دعوت میں، لوگوں سے دنیا طلبی ہے۔ داعی بھی لوگوں سے کسی چیز کی امید رکھتا ہے تو لوگ اس سے دور بھاگتے ہیں، لوگ اس سے دور بھاگتے ہیں۔ تو وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍ إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَىٰ رَبِّ الْعَالَمِينَ، سورة الشعراء آیہ نمبر 145، جس میں انہوں نے کہا کہ میں تم سے اس پر کوئی معاوضہ اور بدلہ نہیں مانگتا، میرا بدلہ تو میرا اللہ ہے جو سارے جہانوں کا رب ہے، وہ دے گا۔ تو ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی بتلا دیا کہ اگر تم میری بات کو مان لو گے، اللہ ایک اکیلے خالق مالک پر ایمان لالو گے، اللہ تعالیٰ کو وحدانیت کے ساتھ عبادت کرو گے، تو تم کو کیا ملے گا؟ تو انہوں نے یہ بھی کہا اَتُتْرَكُونَ فِي مَا هَا هُنَا آمِنِينَ فِي جَنَّاتٍ وَعُيُونَ وَزُرُوعٍ وَنَخْلٍ طَلْعُهَا هَضِيمٍ وَتَنْحِتُونَ مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا فَارِهِينَ فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونَ وَلَا تُطِيعُوا أَمْرَ الْمُسْرِفِينَ الَّذِينَ يُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ وَلَا يُصْلِحُونَ۔ سورة الشعراء آیہ نمبر 146 سے 152 تک کی آیتیں ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے پوری بات بتا دی۔ فی جنات و عیون، اگر تم ایمان لالو گے جنتوں میں داخل ہو جاؤ گے، اور اللہ تعالیٰ تمہارے لیے وہاں چشمے پیدا کریں گے، تو ہمیشہ اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ جس چیز کو ہم، جس آدمی کو ہم اللہ کی طرف بلا رہے ہیں، اسے بتلائیں کہ ایمان لا لیں گے تو ان کو اللہ کے پاس کیا نعمتیں ملیں گی، اللہ تعالیٰ ان کو کیا کیا نعمتیں دے گا۔ تو جیسے کہتے ہیں لیکن نوح صالح علیہ السلام اپنی بات کہہ رہے ہیں، لیکن وہ لوگ اپنی جھٹلانے پر اڑے ہوئے ہیں، مصر ہیں۔ تو یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی نشانی ان سے معجزے کے طور پر، جیسے ایک چٹان پھٹی اور اس میں سے ایک گابن اونٹنی نکلی، جیسے اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے معجزے کے طور پر پیدا کیا تھا، انہوں نے معجزہ مانگا تھا، لیکن اس معجزے کے ساتھ بھی انہوں نے بدسلوکی کی، اسے ذبح کر دیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا فَأَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ فَأَصْبَحُوا فِي دَارِهِمْ جَاثِمِينَ فَتَوَلَّ عَنْهُمْ وَقَالَ يَا قَوْمِ لَقَدْ بَلَغْتُكُمْ رِسَالَةَ رَبِّي وَنَصَحْتُ لَكُمْ وَلَاكِنْ لَا تُحِبُّونَ النَّاصِحِينَ۔ صالح علیہ السلام نے کہا کہ اے میری قوم، میں نے تم کو رب کا پیغام پہنچا دیا، تم نے رب کا حکم نہیں مانا، اللہ کے عذاب نے تم کو اپنے لپیٹ میں لے لیا۔ صالح علیہ السلام کی یہ بات تھی، بڑی تفصیل سے ہم لوگ کئی بار سن چکے ہیں کہ کیسے وہ اونٹنی، کیسے اس اونٹنی کو ذبح کیا گیا، وہ اونٹنی کیسے سارے لوگوں، سارے جانوروں کا پانی پی لیتی تھی، اور یہ ساری باتیں۔ لیکن اس میں بتانا یہ ہے کہ انبیاء علیہ السلام پر کیسے کیسے الزامات لگتے تھے، لیکن وہ اللہ تعالیٰ کے نیک بندے کیسے اپنے قوم کے ساتھ اچھا برتاؤ کرتے تھے، کیسا جواب دیتے تھے۔
تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے تین انبیاء کا ذکر ہم نے سنا، ایک نوح علیہ السلام، دوسرے ہود علیہ السلام، اور تیسرے آج ہم نے پڑھا صالح علیہ السلام۔ تو ایک اور نبی جو مشہور ہیں، ہم لوگ ہمیشہ پڑھتے ہیں، جن کے بارے میں لوگوں نے کہا کہ آج بھی ہو جو براہیم کا ایمان پیدا، آگ کر سکتی ہے انداز گلستہ پیدا۔ ابراہیم علیہ السلام کا سا ایمان اگر دلوں میں اجاگر ہو جائے، پیدا ہو جائے، تو پھر یہ آگ گلستہ کا انداز لے سکتی ہے، آگ بھی پھول کا باغیچہ بن سکتی ہے۔ تو انبیاء علیہ السلام کے بارے میں جہاں ذکر آتا ہے، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کیسے اپنی قوم کے ساتھ نرمی کرتے تھے، تو اللہ تبارک و تعالی نے خاص کر ابراہیم علیہ السلام کے تعلق سے کہا کہ یہ ابو الانبیاء ہیں، ابراہیم علیہ السلام ابو الانبیاء ہیں۔ اللہ تعالی نے ان کے بارے میں کہا وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا وَإِبْرَاهِيمَ وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِمَا النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ، خاص کر نوح علیہ السلام اور ابراہیم علیہ السلام کا خصوصی طور پر تذکرہ کیا سورۃ الحدید آیت نمبر 26 میں۔ ایک تو ابراہیم علیہ السلام کو ابو الانبیاء کا لقب دیا گیا، دوسرا ابراہیم علیہ السلام کو خلیل الرحمن کہا گیا، واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، سورۃ النساء 12 آیت کا ایک ٹکڑا ہے، آیت نمبر 12 کا، اس میں کہا کہ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو خلیل بنایا۔ نمبر 3، امام یقتدا به لجمیع بنی البشر، ابراہیم علیہ السلام کو امام کہا، ایسا امام جو سارے بشر کی اقتدا کریں، سارے بشر، ساری بنی نوع انسانیت ان کے پیچھے چلے، جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں سورۃ البقرہ جس میں آیت نمبر 124 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِذْ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا۔ اسی طرح ایک اور آیت جو سورۃ النحل آیت نمبر 120 ہے، جس میں اللہ نے فرمایا إِنَّ إِبْرَاهِيمَ كَانَ أُمَّةً قانتا للہ حنیفا ولم یک من المشرکین۔ تو اس طرح سے تین چیزیں ہم نے پڑھا، ایک اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو ابو الانبیاء کہا، دو خلیل الرحمن کہا، نمبر 3 امام کہا جو ساری بنی نوع انسانی کی قیادت کریں۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی بہت ساری آیتوں میں الگ الگ صفات سے اور خصائل حمیدہ سے ان کو متصف کیا ہے، جیسے اللہ نے کہا اِنَّ إِبْرَاهِيمَ لَأَوَّاهٌ حَلِيمٌ، ابراہیم علیہ السلام ایسے تھے کہ بڑے بردبار تھے، اور بعض جگہ کہا وَإِبْرَاهِيمَ الَّذِي وَفَّى، ابراہیم علیہ السلام ہے جنہوں نے پوری طرح سے تابعداری کی، اور یہ بھی کہا کہ وہ اولو العزم رسولوں میں سے ہیں، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورۃ الشورى آیت نمبر 13 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا شرع لکم من الدین ما وصى به نوحا والذی اوحینا، شرع لکم من الدین ما وصى به نوحا والذی اوحینا الیک والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه، إبراهيم عليه السلام جن کو اولو العزم پیغمبر بھی کہا گیا، پانچ اولو العزم پیغمبروں میں سے، تو کتنی باتیں ہوئی یاد ہے آپ کو شعیب صاحب؟ پانچ باتیں کہا کہ ابو الانبیاء کہا ابراہیم علیہ السلام کو، خلیل الرحمن کہا، اور امام کہا، امام ہمارے جیسے امام نے، یہ امام ایسے ہیں
جو ساری بنی نوع انسانیت کی امامت کرتے ہیں. اور کبھی ابراہیم علیہ السلام کو یہ کہا کہ اچھے اچھے صفات سے ان کا ذکر کیا، اور کبھی ابراہیم علیہ السلام کو اولو العزم پیغمبروں میں شمار کیا. تو آگے چل کر انہوں نے ابراہیم علیہ السلام کی جو رفق، دعوت میں جو نرمی کے مظاہر ہیں، اس سے بیان کیا کہ کیسے، یہاں ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں لقد کانت دعوت ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام کی دعوت میں سب سے زیادہ جو کھل کر جو چیز ہم کو نظر آتی ہے وہ الولا والبرا ہے. الولا للہ یعنی دوستی کس کے لیے؟ اللہ کے لیے. برا بیزارگی، ہاتھ اٹھا لینا شرک سے اور مشرکوں سے. حتی وان کان متمثلا فی احب الناس الی قلبه، یہاں تک کہ جو مشرک ہے وہ آپ کے دل میں رچ بس گیا ہے، لیکن اللہ کا جب نام آ جائے گا تو ویسے مشرک سے بھی ہم ہاتھ اٹھا لیں گے. اس لیے کہ آپ کے جو ابا تھے آزر، وہ مشرک تھے، بتوں کی پوجا کرتے تھے. تو ابراہیم علیہ السلام کو بڑی تکلیف ہوئی کہ خود ان کا باپ ایسے ہے. تو وہ دعویٰ کرتے رہے بڑی نرمی کے ساتھ، شفقت کے ساتھ، اور بتوں کی گمراہی کو بتاتے رہے کہ یا بولتے رہے یا ابتی، اے ابا جان، یہ بت ہیں، نہ سن سکتے ہیں، نہ بول سکتے ہیں، نہ فائدہ پہنچا سکتے ہیں، نہ نقصان پہنچا سکتے ہیں. ساری طاقت انہوں نے صرف کر دی لیکن اچھائی کے ساتھ، اس لیے کہ سامنے باپ تھا. جیسے اللہ تعالیٰ نے سورۃ مریم آیت نمبر 41 سے 42 تک کی آیتوں میں کہا وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَمْ وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا إِذْ قَالَ لِأَبِيهِ يَا أَبَتِ لِمَ تَعْبُدُ مَا لَا يَسْمَعُ وَلَا يُبْصِرُ وَلَا يُغْنِي عَنْكَ شَيْئًا. تو اللہ تعالیٰ نے اس میں فرما دیا کہ یاد کرو ابراہیم علیہ السلام کو، انہ کان صدیقا نبیا، وہ بڑے دوست اور نبی تھے، جبکہ انہوں نے اپنے باپ سے کہا یا ابت لم تعبد، اے ابا جان، آپ کیوں ایسی چیز کی عبادت کرتے ہیں، نہ جو سنتے ہیں نہ دیکھتے ہیں. تو یہاں ابراہیم علیہ السلام نے اپنے ابا کے لیے یا ابتی کہا، یا ابتی کا معنی اے میرے ابا جان، اے میرے ابا جان. للتحبب والتودد، بڑے پیار اور شفقت کے ساتھ. وإشعاره أنه حريص على هدايته، یہ بتانے کے لیے کہ ابراہیم علیہ السلام والد کی ہدایت کے بڑے حریص ہیں، بڑے خواہش مند ہیں. جیسے انہوں نے کہا یا ابت انی قد جاءنی من العلم ما لم یأتک فاتبعنی اہدک صراطا سویا صراطا سویا. اے ابا جان، ہاں میرے ساتھ چلیے، جسے کہا کہ میں آپ کو سیدھے راستے کی طرف رہنمائی کروں گا. تو یہاں ایک بات انہوں نے ذکر کیا کہ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ سے یہ نہیں کہا کہ آپ جاہل ہیں، نادان ہیں، میں نبی ہوں، میں سمجھتا ہوں، اور یہ بھی نہیں کہا کہ میں بڑا صاحب علم ہوں، آپ جاہل ہیں. ولکنہ قال، ابراہیم علیہ السلام نے کیا کہا، ان معی طائفۃ من العلم وشیئا منہ لیس معک، کہا کہ مجھے تھوڑا سا علم اللہ نے دیا ہے جو آپ کو نہیں ہے. الدلالہ علی الحق، جو حق پر دلالت کرتا ہے. تو اپنے ابا سے نصیحت کرتے انہوں نے اپنی علم دانی کا دعویٰ نہیں کیا، بلکہ شفقت سے فرمایا یا ابت لا تعبد الشیطان، اے ابا جان، شیطان کی عبادت مت کیجیے. ان الشیطان کان للرحمن عصیا، اس لیے کہ شیطان رحمان کا نافرمان ہے. یا ابت انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن
فتكون للشيطان وليا، اے ابا جان میں ڈرتا ہوں کہ رحمان کا عذاب کبھی کہیں تمہیں پکڑ نہ لے اور آپ شیطان کے دوست نہ ہو جائیں۔ تو دیکھا آپ نے انداز کیسا ہے ابراہیم علیہ السلام کا۔ وہنا، اور یہاں سمجھ میں آتا ہے کہ شفقت، خوف، باپ کو عذاب لپٹ نہ لے، اس کا ڈر، ہاں کہیں ابا جان شیطان کی ٹیم میں نہ چلے جائیں، شیطان کی اتباع کرنے والے جا نہ ہو جائیں، اور اللہ تعالیٰ کا عذاب کہیں باپ کو پکڑ نہ لے۔ یا ابتی انی اخاف ان یمسک عذاب، کہیں اللہ تعالیٰ کا عذاب باپ کو پکڑ نہ لے۔ ان تمام باتوں کے باوجود، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام نے جو دعویٰ کیا ہے اس میں کوئی کمی ہے؟ کوئی کمی ہے؟ کوئی کمی نہیں۔ ہر طرح کا اسلوب، ہر طرح کی شفقت، ہر طرح کی یہ انہوں نے استعمال کر دیا۔ ان سب کے باوجود باپ نے ابراہیم علیہ السلام کی دعوت کو قبول کیا؟ نہیں قبول کیا۔ اور ساتھ ساتھ باپ نے کیا کہا؟ اراغب انت عن آلہتی یا ابراہیم لئن لم تنتہی لارجمنک واہجرنی ملیا۔ اراغب انت عن آلہتی یا ابراہیم، اے ابراہیم کیا میرے معبودوں سے تو رخ پھیر کر جا رہا ہے؟ اگر تم باز نہیں آئے گا، میرے معبودوں کو کچھ کہنے سے باز نہیں آئے گا، تو انہوں نے وارننگ بھی دی ابراہیم علیہ السلام کی ایک طرح سے۔ دیکھیے ایسا جواب جس سے ابراہیم علیہ السلام کا دل تنگ ہو گیا، ارے اتنا سمجھانے کے باوجود باپ ایسا کر رہا ہے۔ کیف بأقرب الناس الیہ، دوسرے لوگ ایسا کہیں تو کوئی بات نہیں، لیکن باپ اگر ایسا کہے تو، اور وہ بھی وارننگ بھی دے رہا ہے، وارن کر رہے ہیں بیٹے کو، تو بل انہ عان قومہ علی محاولۃ قتلہ، باپ خود اپنے بیٹے کو آگ میں ڈالنے میں قوم کا ساتھ دے رہا ہے۔ ایسا کبھی دیکھیں آپ؟ ایسا کبھی دیکھیں کہ باپ بیٹے کو بچانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن اس میں ایسا ہو رہا ہے کہ باپ خود قوم کے ساتھ مل کر بیٹے کو آگ میں ڈالنے کے لیے تیار ہو رہا ہے۔ لما اراد ہدایتہم واقناعہم بالحجہ بعدم فائدۃ آلہتہم، جبکہ ابراہیم نے کہا کہ ان کے بت پتھر ہیں، وقام بالکید لہا ولم یبق الا اکبر الاصنام، ابراہیم علیہ السلام نے کیا کیا؟ سارے بتوں کو تو ختم کر دیا، بڑے بت کو کیا کیا؟ بڑے بت کو زندہ رکھا، اور جیسے کہتے ہیں لوگ آئے مندر میں آ کر دیکھا کہ سارے بت ٹوٹ گئے ہیں، لیکن بڑا بت اچھا ہے، اور اسی کی گردن میں کلہاڑی بھی ہے۔ تو ابراہیم علیہ السلام سے پوچھا کہ آپ اکیلے ہی تھے، تو ہمارے معبودوں کے ساتھ یہ سب کس نے کیا؟ تو ابراہیم علیہ السلام نے کیا جواب دیا؟ جیسے قرآن نے کہا بل فعلہ قال بل فعلہ کبیرہم ھذا فاسألوہم ان کانوا ینطقون، سورۃ الانبیاء 63۔ تو یہ جو چھوٹے بتوں کو مارا ہے، بڑے بت نے مارا ہوگا، غصہ آ گیا ہوگا، کلاڑی لے کے ساروں کو مار دیا۔ تو ابراہیم علیہ السلام یہ بتانا چاہتے تھے کہ ان کے زبان سے وہ لوگ خود کہیں کہ پتھر کیسے ادھر سے ادھر چلے گا، مارے گا، توڑے گا۔ فرجعوا الى انفسهم، وہ لوگ اپنے آپ میں سوچنے لگے، فقالوا انکم انتم الظالمون، اور اپنے سے کہنے لگے کہ تم خود ظالم۔ لیکن ہدایت پر آئے نہیں ہے، آگ میں ڈالا، سب کیا، ایسے ہی ہوتا ہے، جیسے ہم لوگ دیکھتے نہیں، معلوم ہے ظالم ہے لیکن سب کیا کرتے ہیں، ہتھیلی بجا، اچھا بولا ہے، اچھا بولا، سب معلوم ہے کہ سب ظلم ہو رہا ہے، سب غلط ہو رہا ہے، لیکن پھر بھی کیا کر رہے ہیں، ویری گڈ ویری گڈ، اچھا بولا ہے۔ جو عقل کے اندھے ہو جاتے ہیں وہ کبھی عقل ہدایت پر نہیں آتے ہیں۔ فرجعوا الى انفسهم فقالوا انكم انتم الظالمون، آخر میں ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وہ ہدایت پر آ جاتے، لیکن ہدایت پر نہیں آئے، انہوں نے کیا کہا؟ قالوا حرقوه، کیا کہا انہوں نے؟ کہا ان کو آگ میں ڈال دو، کسے؟ ابراہیم علیہ السلام۔
وَانصُرُوا آلِهَتَكُمْ، اور تمہارے ان معبودوں کی مدد کرو، ان کنتم فاعلین، اگر تم کرنے والے ہو، کرنے والے ہو تو یہ کرو. ہاں تو ابراہیم علیہ السلام کے لیے کیا مشکل ترین مرحلہ ہوگا جب ان کا باپ خود قوم کی سپورٹ کر رہا ہے ان کو آگ میں ڈالنے میں. ایسا آپ نے دیکھا ہے کبھی؟ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں دو مشترک چیزیں ہم کو دیکھنے کو ملتی ہیں. ایک موقع ایسا آتا ہے کہ خود ان کی اولاد اسماعیل علیہ السلام، نا اسماعیل علیہ السلام اللہ کی راہ میں ذبح ہونے کو تیار ہیں، باپ بیٹے کو اللہ کی راہ میں ذبح کرنے جا رہا ہے. ایسا شاید کسی دنیا کی منظر نے، زمین و آسمان نے اس سے پہلے نہیں دیکھا ہوگا، اور یہ بھی نہیں دیکھا ہوگا کہ باپ خود بیٹے کو آگ میں ڈالنے جا رہا ہے. دیکھا کیا متضاد چیزیں ہیں؟ یہ ساری چیزیں ہم کو توحید اور شرک میں دیکھنے کو ملتی ہیں. یہاں خاندان بکھر جاتے ہیں توحید اور شرک کو لے کر. باپ مشرک ہے تو بیٹا موحد ہے. خاندان بچھڑتے ہیں؟ توحید اور شرک کا معاملہ ایسے ہے، اس میں کوئی کمپرمائز نہیں. ایسا نہیں کہ چلو ابا ہے چلو مان لیں گے، بیٹا ہے چلو برداشت کر لیں گے. خود ابراہیم علیہ السلام، اسی لیے ابراہیم علیہ السلام ابو الانبیاء ہیں. دو متضاد چیزیں آپ کی زندگی میں دیکھنے کو ملتی ہیں. ایک اللہ کا مطیع، اللہ کا عبادت گزار نبی اسماعیل علیہ السلام ہیں، جو اللہ کے حکم پر اپنا سر کٹانے کو تیار ہیں، ذبح ہونے کو تیار ہیں، اور باپ بیٹے کو ذبح کر رہا ہے. اور ایک مرحلہ ایسا ہے کہ باپ بیٹے کو آگ میں ڈالنے کو تیار ہے، سوائے صرف شرک کی ترقی کے لیے، شرک کی بقا کے لیے، جو اللہ تعالیٰ نے ہونے نہیں دیا. تو اسی لیے کہتے ہیں ما اصعب هذه اللحظات، یہ کتنا مشکل ترین مرحلہ تھا ابراہیم علیہ السلام کے لیے. خصوصاً وَأَنَّ أَبَاهُ كَانَ مُشَارِكًا لِقَوْمِ فِي مُحَاوَلَةِ إِحْرَاقِهِ،